अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सबसे पहले तो अपना तारुफ कराएं और बताएं इस एहतजाज का मकसद क्या है। बहुत शुक्रिया टीवी चैनल वालों का कि उन्होंने इस OGDC के एम्प्लॉइज़ के ऊपर इस एहतजाज के मौके पे हमारे पास आए। तो मेरा नाम मलिक इस्माइल है, मैं चीफ़ कोऑर्डिनेटर हूँ CBA का। और इस एहतजाज का मकसद हमारे जो ऑफिसर्स के और स्टाफ के तनख्वाहें बढ़ाने के जो मराद थी वो हमारी मैनेजमेंट ने रोकी हुई हैं 2 साल से ठीक है। वर्कर्स की, और 12-13 साल से ऑफिसर की रोकी हुई हैं। तो उसके ऊपर इस महंगाई को देख के जब हमारे मामलात उनके साथ आगे बढ़े तो बोर्ड ने रिजेक्ट कर दिए कि हम नहीं करेंगे। तो इसके ऊपर पूरी OGDC की तारीख में ये पहली दफ़ा हुआ है कि ऑफिसर और स्टाफ यकजा हुई हैं और इस यूनिटी के साथ हम खड़े हैं कि जब तक हमारे मुतालबात पूरे। आपने कहा 2-3 साल से, इससे पहले आपने कभी कोई एहतजाज रिकॉर्ड नहीं कराया, कोई बातचीत करने की कोशिश नहीं की? हमारे तकरीबन 11 महीने नेगोशिएशन हुई है मैनेजमेंट के साथ और उन्होंने हमारे मुतालबात टेबल पे माने, लेकिन ऊपर बोर्ड में जाके जो हमारा बोर्ड है उससे कटवा दिए। उसके बाद 30 तारीख को बोर्ड था, उसके बाद हमने एहतजाज शुरू कर दिए। अच्छा, तो अभी एहतजाज कब तक जारी रहेगा और कब से स्टार्ट किया आपने? हमने आज सुबह से एहतजाज शुरू किया है और इंशाल्लाह जब तक हमारे मुतालबे पूरे नहीं होते उस वक्त तक OGDC के तमाम एम्प्लॉइज़, ऑफिसर, स्टाफ एहतजाज जारी रखेंगे। कोई हुकूमती बंदा आपसे बात करने आया है, किसी ने कोई बात करने की कोशिश की आपसे? आज मैनेजमेंट लेवल पे गवर्नमेंट का रब्ता हुआ है, तो हमने ख़ुद भी गवर्नमेंट को बता दिया है, हमारा भी रब्ता है। तो इंशाल्लाह वज़ीर जब वो हमारे को मसाइल हल करेंगे या हमें बुलाएंगे तो फिर हमारे प्रेसिडेंट हैं ऑफिसर एसोसिएशन के और CBA के, और हमारी एक टीम बन चुकी है। वो इंशाल्लाह जहाँ भी कोई गवर्नमेंट का ऑफिशियल बुलाएगा वहाँ भी हम जाएंगे। मीडिया के ऊपर भी हम इंशाल्लाह चंद दिनों में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने वाले हैं और सारा ये जो सिस्टम है वो सामने लाएंगे। जैसे आपको पता है कि मुल्क के माशी हालात इस टाइम बड़े संगीन गुजर रहे हैं, बार बार हुकूमत आके रोना रोती है कि इमरान खान ऐसे मुआहिदे करके, तो आपको लगता है कि इस मुश्किल हालात में आपके जो मुतालबात हैं वो जायज़ हैं और वो माने जाएंगे? ये भी बात बहुत अच्छी बात की। आपके नॉलेज में शायद ये बात नहीं है, पाकिस्तान के जितने भी इदारे हैं उनमें वाहिद एक OGDC इदारा है जिसने इस वक्त भी 250 अरब रुपया नेट प्रॉफिट दिया इस साल का 30 जून तक। और हमारे वर्कर जो एम्प्लॉय जो हमारे ये मुतालबात हैं हमारे कोई नए नहीं हैं, हमारे हर 2 साल बाद ये रिवाइज़ होता है, एग्रीमेंट होता है। जो गवर्नमेंट तनख्वाहें बढ़ाती है वो हमें नहीं मिलती, हमारा अपना सेटअप है यूनियन का और ऑफिसर एसोसिएशन का, हमें उसके तहत मिलता है हर 2 साल बाद। तो ये जब उन्होंने हमारे साथ एग्रीमेंट करके ख़त्म किया तो फिर उसके बाद हमारे पास यही हाल है। एग्रीमेंट किस हुकूमत के दौर में हुआ था? खान साहब की हुकूमत के दौर में हुआ था एग्रीमेंट? जी बिल्कुल, खान साहब की गवर्नमेंट के दौर में हुआ था दिसंबर में। उस वक्त भी हमने हड़ताल की थी। तो उस वक्त खान साहब की गवर्नमेंट के ऑफिशियल यहाँ आए थे कि क्राइसिस हैं एनर्जी के। मैनेजमेंट को कहा था कि आप इनके मुतालबात मानें, और इन्होंने कहा जी हम मान लेंगे और बोर्ड से अप्रूव करा देंगे। तो फिर हमने एहतजाज ख़त्म किया, लेकिन अभी 4-5 महीने के बाद जब फाइनल रिज़ल्ट सामने आया तो कोई हमारा मुतालबा उन्होंने पूरा नहीं किया, जिसके बाद हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है कि हम एहतजाज के बगैर कोई रास्ता नहीं बचा हमारे पास। कुछ आप ऐलान कर रहे थे कि घरों को चले जाएं, तो अभी तो आपने कहा एहतजाज जारी रहेगा, तो घरों को जाने का क्यों कह रहे हैं आप? क्योंकि 24 घंटे तो हम यहाँ लोगों को नहीं बिठा सकते। सुबह जब दफ्तर आएंगे तो एहतजाज शुरू करेंगे और शाम को 5 बजे चले जाएंगे। और ये काम नहीं करेंगे, दफ्तर के अंदर नहीं जाएंगे? दफ्तर के अंदर कलम छोड़ हड़ताल है, कोई जाता ही नहीं है, क्यों जाएँ भाई? बेसिकली एहतजाज है क्योंकि जब रात दिन हम काम कर रहे हैं और ये वो इदारा है जिसके ऊपर गवर्नमेंट का बजट बनता है। हम 150 अरब तो हम रॉयल्टी और टैक्स की मद में गवर्नमेंट को पाकिस्तान को देते हैं। उसके बावजूद उस इदारे 250 अरब प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट कमाने वाला इदारा के मुलाजमीन अगर रोड पे भीख मांग रहे हैं, भीख ही मैं इसको कहूँगा, सबकी तनख्वाहें बढ़ गई, गवर्नमेंट ने माशाल्लाह बढ़ाई है महंगाई को देख के। इस महंगाई, इस जो आज महंगाई का दौर आ चुका है, हमसे ज़्यादा आप जानती हैं, तो इसके में भी अगर 250 अरब प्रॉफिट वाले इदारे के एम्प्लॉइज़ की तनख्वाहें नहीं बढ़ेंगी तो एहतजाज के अलावा क्या कर सकता है? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी प्रेसिडेंट साहब, आप क्या कहेंगे, कब तक खड़े रहेंगे आप अपने वर्कर्स के साथ जब तक मुतालबात पूरे नहीं होते? जी देखें, एक्चुअली कल हम कुछ दोस्त सारे बैठे थे
اور ہم نے مل کے جو ہے اپنے مستقبل کے لاہے عمل کا ایک باقاعدہ اعلان کیا تھا، اور آج اسی سلسلے کی کہہ لیں کہ پہلا دن تھا، اسی سلسلے کی کڑی میں جو ہم سارے لوگ یہاں پہ موجود ہیں، اور ہم نے یہ اپنے تمام دوستوں کو، خواہ وہ آفیسرز ہیں، خواہ وہ سٹاف ہیں، سب نے یہ کمٹمنٹ دی ہوئی ہے کہ جب تک ہمارے یہ 4 نکات ہیں بیسیکلی جو ہم نے مینجمنٹ کو جو ہے وہ پریزنٹ کیے ہیں، جب تک وہ تمام کے تمام آپ کے مطالبات پورے نہیں ہو جاتے، ہم میں سے خواہ وہ کوئی افسر ہے، خواہ وہ کوئی سٹاف ہے، کوئی افسر ماتحت کی تفریق نہیں ہے الحمدللہ، ہم تمام ملازمین ہیں، ہم تمام امپلائیز ہیں OGDCL کے، تو ہم آخری وقت تک اپنے مطالبات کے منظور ہونے تک یہاں پہ احتجاج ہوا آج، یہ پوری پہلے پلاننگ کی گئی تھی، آپ لوگوں نے پلاننگ کی ہے کہ ہم نے کل احتجاج کرنا ہے؟ نہیں جی بالکل، پلاننگ آبویسلی یہ ہوئی تھی، اور پلاننگ بھی دیکھیں ہمیں مجبور کر دیا گیا تھا، جیسے کہ اسماعیل بھائی نے آپ کو آلریڈی بتایا ہے کہ ہم تیل گیس کی کمپنی ہیں، ہم صرف تیل گیس کی کمپنی نہیں ہیں، ہم ملک کی سب سے بڑی تیل گیس کی کمپنی ہیں، ٹھیک ہو گیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ تیل کے پرائسز بھی بڑھ چکی ہوئی ہیں، گیس کی پرائسز بھی بڑھ چکی ہوئی ہیں، اور ڈالر کی پرائسز آلریڈی جو ہے وہ کہیں جا رہی ہوئی ہیں، تو ان تمام فیکٹرز کا ہماری کمپنی کو بے تحاشا فائدہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے جو پروفٹ ابھی 250 ارب کا جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے ٹینٹیٹیو پروفٹ، یہ پچھلے سال اتنا نہیں تھا، ٹھیک ہے، یہ 100-150 کے قریب تھا، تو ہم نے اپنی مینجمنٹ کو جو ہے وہ بار بار یہی ریکویسٹ کی تھی کہ دیکھیں اس چیز کو کوئی نیچے ٹرکل ڈاؤن کرے نا، کوئی نیچے تک بھی تو اس کا افیکٹ آپ بھیجیں نا، کہ یہی ورکرز ہیں، یہی آپ کے ملازمین ہیں جو صبح دوپہر شام اس ادارے کی ترقی کے لیے کام کر رہے ہیں، اور اگر انہی لوگوں کو آپ محروم رکھیں گے اور ان تک یہ چیزیں جو ہے اور بینیفٹس آپ لوگ نہیں پہنچائیں گے، تو کس طرح سے لوگوں سے آپ توقع رکھ سکتے ہیں کہ وہ اپنی پوری ایفرٹ کے ساتھ، پوری انرجی کے ساتھ جو ہے وہ کام کریں گے؟ تو آبویسلی اس کا کس پہ اثر آئے گا؟ ادارے کی پرفارمنس پہ اس کا جو ہے وہ ڈائریکٹ ریفلیکشن آئے گی اس کی۔ تو ہم نے ان سے یہی ریکویسٹ کی ہوئی تھی، بارہا ریکویسٹ کر کے ہم تھک گئے، ایون مطلب سچویشن یہ ہے کہ گورنمنٹ کے پاس دیکھیں اب جتنا بھی گورنمنٹ سیکٹر تھا، پروونشل گورنمنٹس ہیں یا وہ فیڈرل گورنمنٹس ہیں، سب نے 15 سے 30% کے جو ہے وہ اضافے کا اعلان کیا ہوا ہے اسی بجٹ میں، اور وہ تقریباً ہر سال ہو رہا ہے۔ OGDCL کے آفیسرز کو 2013 میں جو سیلری کی ریویژن ایک ملی تھی، آج ہمیں 9 سال گزر گئے ہیں، ہماری سیلری کو ریوائز نہیں کیا گیا، ٹھیک ہو گیا۔ ہمارے جو سینئر آفیسرز ہیں وہ سارے ایک کیپنگ کی ٹرم ہم یوز کرتے ہیں، ایکچولی وہ ایک اپر لمٹ جو ہے پے کی اس پہ کیپ ہو چکے ہوئے ہیں، اور وہ گزشتہ کہہ لیں کہ کوئی 4 سے 5 سال پہ اسی کیپ پہ وہ رکے ہوئے ہیں۔ ہر سال جو انکریمنٹس لگتی ہیں ان پہ وہ اطلاق ہی نہیں ہوتا ان انکریمنٹس کا، چونکہ ان کی اپر لمٹ جو ہے وہ سیلری کی وہ کیپ ہو چکی ہوئی ہے۔ آخر میں میسیج دینا چاہیں حکومت کو؟ جی حکومت کو ڈیفینیٹلی میسج ہمارا یہی ہے کہ دیکھیں پڑھے لکھے لوگ ہیں ہمیں ہے اندازہ اس بات کا کہ مشکل حالات سے گزر رہا ہے، بہت مشکل حالات سے گزر رہا ہے، ڈیفینیٹلی گزر رہا ہے، اور مشکل فیصلے ہماری گورنمنٹ کو لینے پڑ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی آپ یہ دیکھیں کہ گورنمنٹ نے کیٹیگوریکلی اپنے ملازمین کا بڑا بہترین خیال رکھا ہے الحمدللہ۔ تو یہی توقع جو ہے ہم اپنے ادارے کی انتظامیہ سے بھی کرنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، اور ان سے بھی یہی ریکویسٹ لے کے ہم کھڑے ہوئے ہیں کہ جیسے گورنمنٹ اگر کر سکتی ہے اپنے لوگوں کا خیال، تو ہمارا ادارہ کہ جو ریونیو کما رہا ہے، اور صرف کما نہیں رہا، OGDC اس ٹائم بھی آپ کی ملک کی لارجسٹ ٹیکس پیئر کمپنی ہے، تو اتنا ریونیو کمانے کے باوجود بھی اگر آپ نیچے تک اس کا فیض نہیں بانٹیں گے تو ڈیفینیٹلی جو ہے یہ پرفارمنس بہتر نہیں رہے گی لوگوں کی آئندہ کے لیے۔ جی ناظرین، آپ نے یہ ہمارے جی سر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جہاں تک ملک صاحب نے بات کی اور پریزیڈنٹ ایسوسیشن نے بات کی کہ OGDCL جو ہے ایک بڑی کمپنی ہونے کے ناطے اور پورے پاکستان میں سب سے زیادہ ٹیکس پیئر یہ کمپنی ہے، اور ملک کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے، یعنی حکومت کے بجٹ میں کلیدی کردار جو ہے وہ ادا کر رہی ہے، اور ہمارا مزدور جو ہے وہ ہر 2 سال بعد سراپا احتجاج ہوتا ہے اور اپنے حقوق لیتا ہے۔ جب بھی کوئی مینجمنٹ آتی ہے وہ اپنے رولز جو ہے وہ اپنانے کی کوشش کرتی ہے، اور یہ حکومتی اور پارٹیوں کی جو سیاسی سلسلہ ہے وہ یہاں نہیں ہونا چاہیے، ورکر پہ وہ لاگو نہیں ہونا چاہیے، اور میرا خیال ہے یہ آج جو ہمارا جو مطالبات جو روکے ہوئے ہیں یہ ان کی اپنی سیاسی چپکلش ہے، اور یہ مزدور کو بیچ میں گھسیٹ رہے ہیں۔ تو ہم اگر CBA اور ایسوسیشن اپنے مطالبات کے لیے کھڑے ہیں،
تو یہ کوئی بالکل ہرگز نہ سوچے کہ یہاں کوئی کمزور فوٹنگ ہے. انشاءاللہ تعالی ہم ہر قدم اٹھانے کے لیے تیار ہیں اور ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہیں. اپنے مطالبات ہم لے کے رہیں گے انشاءاللہ. جی ناظرین، آپ نے گفتگو سنی. یقیناً جہاں مہنگائی ہے اور ادارے کی تنخواہیں بڑھی ہیں تو ان کی بھی تنخواہیں بڑھنی چاہیے، اور پاکستان کی حکومت جہاں بہت سارے مشکل فیصلے لے رہی ہے یہ بھی مشکل فیصلہ لینا چاہیے. جہاں جب تک ادارے مضبوط نہیں ہوں گے تو پاکستان مضبوط نہیں ہو سکتا. جب آپ کے ورکر، جو آپ کے گورنمنٹ کے ملازمین ہیں، جو کام کریں گے ملک کے لیے، تو یقیناً پاکستان تبھی ترقی کرے گا. اور ترقی تبھی کرے گا جب وہ خوش ہوں گے. جب ظاہر ہے وہ کام کرنا نہیں چاہ رہے کہ اس مہنگائی کے دور میں نہیں گزارا ہو رہا، تو اس پر سوچنا چاہیے شہباز شریف صاحب کو، جو 11 جماعتوں نے بھانمتی کے کنبے نے حکومت بنائی ہے. اگر یہ کمپنی نہیں چل سکتی تھی تو آپ کو آنے کی ضرورت نہیں تھی. اب رونا دھونا چھوڑیے اور لوگوں کے مسائل حل کیجیے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.